अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मोरल कहानी में आपका फिर से वेलकम करता हूं। और आज की हमारी जो कहानी है वो है मंदिर और ख्वाजा गरीब नवाज। जी हाँ, अजमेर शरीफ में उस वक्त एक बहुत बड़ा मंदिर था जो अजमेर का तकरीबन सबसे बड़ा मंदिर था, जो सिर्फ रानियों और राजाओं के लिए इबादत के लिए मखसूस था। मंदिर के साथ ही एक तालाब था जिसका नाम सागर था। हिंदू इस तालाब के पानी को इंतहाई मुतबर्रक ख्याल करते थे और उनका ये अकीदा था कि जो इस तालाब में एक दफ़ा नहा ले उसके सब के सब गुनाह झड़ जाते हैं। इस मंदिर में रात को बेशुमार चिराग जलते थे। वो इतने चिराग होते थे कि 3.5 मन तेल इन चिरागों में जलाया जाता था रोज़ाना। इर्द गिर्द के कई देहात मंदिर के नाम से मंसूब थे, यानी इन देहात की जितनी भी आमदन हुआ करती थी वो मंदिर पर ही खर्च होती थी। मंदिर में हज़ारों मुलाजिमीन थे जिनका काम आने जाने वालों की रहनुमाई करना था कि कौन सा खुदा बेटे अता करने वाला है और कौन सा देवता सेहत और तंदुरुस्ती का मालिक है और किस मूर्ति की पूजा से दौलत की देवी मेहरबान हो जाएगी। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह इस मंदिर में तशरीफ़ ले गए और अन्ना सागर से कुछ फासले पर चटाई बिछाकर अपने मुरीदों के हमरा बैठ गए। असर का वक्त तकरीबन हुआ ही चाहता था, लिहाजा आप रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत कुतुबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह से अज़ान देने का कहा। कुफ्र और शिर्क के गढ़ अजमेर में अल्लाह की वहदानियत और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का ये पहला ऐलान था। वो लोग इस्लाम से मुकम्मल तौर पर लाइल थे। चुनाचे अज़ान की आवाज़ सुनकर वो सब हैरान और परेशान हो गए और अपने अपने घरों से निकल आए। सब मुसाफिरों ने सागर के पानी से वज़ू किया और नमाज पढ़ना शुरू किया। सब हिंदू हैरान रह गए कि सब भगवान तो अंदर हैं और ये लोग बाहर सहन में किस भगवान की पूजा कर रहे हैं, किस भगवान को सजदा कर रहे हैं। जब शाम हुई तो राजा के ऊँट जो दिन भर में चरने के लिए गए हुए थे वो अपने चरवाहों के साथ वापस आने लगे। इत्तेफाक से जहाँ हज़रत ख्वाजा रहमतुल्लाह अलैह अपने साथियों के साथ बैठे थे वो जगह राजा के ऊँटों के बैठने की थी। चरवाहों ने बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह से कहा, बाबा जी आप यहाँ से अब उठ जाएं, ऊँटों के बैठने की जगह आपको खाली करनी पड़ेगी। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इतना मैदान पड़ा है, तुम ऊँटों को कहीं और बिठा दो, क्यों मुसाफिरों को तंग करते हो। वो न माने और मुसलसल इसरार करते रहे कि ऊँट इसी जगह पर बैठते हैं और इसी जगह पर ही बैठेंगे। आखिर उन्होंने बहुत बदतमीज़ी से कहा, ये राजा के ऊँटों के बैठने की जगह है और इधर राजा के ऊँट ही बैठेंगे। तुम लोग अपना डेरा यहाँ से उठा के कहीं और ले जाओ। आखिर आप रहमतुल्लाह अलैह ने उठते हुए हज़रत कुतुबुद्दीन से फरमाया, उठो कुतुबुद्दीन, ये कह रहे हैं कि ये सब ऊँटों के बैठने की जगह है, तो चलो ऊँट ही बैठे रहें। ये कहकर आप रहमतुल्लाह अलैह अपने साथियों समेत वहाँ से उठ गए। अगली सुबह जब ऊँटों को चराई के लिए ले जाने का वक्त आया और चरवाहों ने ऊँटों को उठाना चाहा तो उन्हें पता चला कि ऊँट उठने के काबिल ही नहीं रहे। उन्होंने ऊँटों को मार मार कर ज़बरदस्ती इन्हें उठाना चाहा, लेकिन वो बैठे ही रहे। चरवाहे अब वाकई में परेशान हो गए थे कि जो ऊँट उनके एक इशारे पर उठ जाते हैं आज क्यों नहीं उठ रहे। आखिर उन्हें याद आया कि कल उस मुसाफिर फ़कीर ने कुछ कहा था, चलो ऊँट ही बैठे रहें। लोग इकट्ठा होना शुरू हो गए। कोई कह रहा था फ़कीर कोई कामिल जादूगर है और किसी ने यह ख्याल ज़ाहिर किया कि वो कोई भगवान का अवतार है। बात राजा पृथ्वी तक पहुंच गई कि एक मुसाफिर फ़कीर ने राजा के ऊँटों पर जादू कर दिया है। राजा ने हज़रत मोइनुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह को पैगाम भेजा, तुम कैसे फ़कीर हो जो बेज़ुबानों को बांध रखा है, ये बेचारे भूख प्यास से मर जाएंगे, इसलिए मेहरबानी करके अपना जादू वापस करो और इसको ख़त्म करो। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हम मुसलमान हैं
اور مسلمان بد دعا نہیں کرتے اور نہ ہی جادو کرتے ہیں۔ جس کے حکم سے بیٹھے تھے اسی کے حکم سے اٹھ کھڑے ہوں گے۔ اب جو جا کر اٹھایا تو اونٹ پہلی بار ہی اٹھ بیٹھے۔ ہندوؤں کی دلچسپی ان مسافروں میں بڑھنے لگی۔ پانچوں وقت اذان ہوتی اور نماز ادا کی جاتی۔ آخر راجہ تک یہ بات پہنچ گئی کہ کچھ فقیر آئے ہیں جو مسلمان ہیں، پانچوں وقت اذان دیتے ہیں اور ہمارے پوتر تالاب کو ہاتھ منہ دھو کر بھرشٹ کرتے ہیں اور ہمارے دھرم کے خلاف، ہمارے مذہب کے خلاف باتیں بھی بہت کرتے ہیں۔ کہتے ہیں یہ مورتیاں پوجنے کے قابل نہیں ہیں، یہ تو محض پتھر ہیں، اس کے لیے انہیں یہاں سے اٹھایا جائے۔ راجہ نے فقیروں کو پیغام بھجوایا کہ تم لوگ ماس یعنی گوشت کھاتے ہو، ہمارے دھرم کے خلاف بولتے ہو، اور تو اور ہمارے پاک تالاب کو اپنے ہاتھ ڈال کر ناپاک کرتے ہو، جو ہم برداشت نہیں کر سکتے، اس لیے تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اور بھی تو اتنی دنیا آتی ہے، ہمارے پانی لینے سے کون سا تمہارے پانی میں کوئی کمی آ جائے گی۔ لیکن وہ کہنے لگے کہ وہ سب ہمارے اپنے دھرم کے لوگ ہیں اور تم دوسرے دھرم کے ہو، آئندہ تم لوگوں نے تالاب کو ناپاک کیا تو ہم سختی سے پیش آئیں گے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا شاید یہ لوگ آئندہ ہمارے پانی لینے پر کوئی فساد برپا کریں گے، جاؤ ایک مشکیزہ پانی لے آؤ تاکہ ضرورت کے وقت کچھ پانی تو موجود ہو۔ لہٰذا حضرت قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے فرمایا چلو ہم مشکیزہ بھر لیتے ہیں۔ وہ اس شرط پر مان گئے کہ تمہارا جسم پانی سے نہ چھوئے۔ حضرت قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ تالاب کی سیڑھیوں پر جا بیٹھے اور مشکیزہ پانی میں ڈبو دیا۔ جب وہ بھر گیا تو حضرت قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ نے مشکیزہ اوپر کھینچا، لیکن جو ہی مشکیزہ پانی سے باہر آیا ساگر کا پانی خشک ہو گیا، گویا سارا ساگر مشکیزے میں بند ہو گیا ہو۔ ساگر کا خشک ہونا تھا کہ پورے اجمیر میں کوہرام مچ گیا۔ وہ رو رہے تھے کہ ہم جو گناہوں کی گٹھڑیاں لاتے ہیں اور اس ساگر میں غسل کر کے ان سے چھٹکارا پا لیتے ہیں، اب ہم گناہوں کا بوجھ لے کر کدھر جائیں گے۔ سارے علاقے میں خبر پھیل گئی کہ مسافر فقیر نے جادو کے زور سے انا ساگر کو خشک کر دیا ہے۔ راجہ اس نئی صورتحال سے بہت پریشان ہوا اور اس نے اپنے وزیروں کو بلایا۔ سب نے یہی کہا کہ فقیر یا تو جادوگر ہے یا پھر واقعی کوئی کامل فقیر ہے۔ ساتھ ہی وہ پریشان ہوئے کہ اجمیر کی رونق تو تھی ہی انا ساگر کے دم سے، اسی کی وجہ سے لوگ دور دور سے اجمیر آتے تھے اور اپنا ایمان تازہ کر کے لوٹتے تھے۔ انا ساگر کے خشک ہو جانے سے ہندو دھرم کی تبلیغ کو دھچکا لگے گا اور یہی تشویشناک بات تھی۔ آخر طے پایا کہ فقیر سے مذاکرات کیے جائیں، اگر ہو سکے تو اس کے مطالبات مانے جائیں۔ آخر وہ چاہتا کیا ہے؟ یا پھر سب مرد عورتیں اور بچے جا کر فقیر کی منت سماجت کریں کہ لوگوں کو پریشانی سے نجات دلاؤ اور ہم پر کرم کرو، ہم بوجھ اٹھائے کدھر جائیں اور کیسے سکون پائیں۔ یہ تجویز زیادہ آسان تھی، لہذا تمام لوگ بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئے اور بولے بابا تم بھی وضو کر لیا کرنا، لیکن بھگوان کے واسطے ہمارا انا ساگر ہمیں لوٹا دو۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا جاؤ قطب مشکیزہ واپس تالاب میں ڈالو۔ مشکیزہ تالاب میں الٹا کیا، انا ساگر کناروں تک اچھل آیا۔ اس پانی نے کئی دلوں کو دھو ڈالا۔ ہندو قوم کی اپنی تاریخی کتابوں میں بھی ہندو مورخ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں جس دن وہ تالاب دوبارہ پانی سے بھر دیا گیا، اسی شام 32,000 ہندو کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ ان ہندوؤں کے مسلمان ہو جانے سے ہندو پنڈتوں اور عام ہندوؤں میں بھی غم و غصہ کا طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ سوچ میں پڑ گئے کہ اگر فقیر کچھ دن مزید ادھر رہ گیا تو دیوی دیوتاؤں کا تو نام لینے والا بھی کوئی نہ رہے گا۔ لہٰذا لوگوں نے راجہ کو مجبور کیا کہ جلد کچھ نہ کچھ اس فقیر کے خلاف کیا جائے۔ راجہ نے مندر کے بڑے پنڈت رام دیو کو بلایا اور اسے بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے مناظرہ رکھ کر جلد از جلد انہیں شکست دینے اور اجمیر سے باہر نکال دینے کا حکم دے دیا۔
رام دیو نے اپنے وقت کا مانا ہوا پنڈت تھا، جس کی علمی قابلیت کی دور دور تک دھوم مچی ہوئی تھی۔ اس نے راجا کو یقین دلایا کہ جلد ہی راجا کوئی اچھی خبر سنے گا۔ رام دیو بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا اور الٹے سیدھے سوالات کرنے شروع کر دیے۔ بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے خاموشی اختیار کیے رکھی۔ جب رام دیو نے حد سے بڑھ کر شور مچانا شروع کیا تو بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی طرف آنکھ اٹھائی اور مسکرا کر فرمایا، رام دیو، تو شور مچا رہا ہے اور میں تیرے ماتھے پر ایمان کا نور چمکتا ہوا دیکھ رہا ہوں۔ اس نگاہ اور لہجے میں جانے کیا جادو تھا کہ رام دیو قدموں پر گرا اور روتے ہوئے بولا، بابا جس دھرم کے تم ہو اسی دھرم میں مجھے بھی شامل کر لو۔ سب لوگ جو یہ مناظرہ دیکھنے کے لیے آئے تھے اس کایا پلٹ پر ششدر رہ گئے، اور رام دیو جو بابا کو شکست دینے کے لیے آیا تھا خود مفتوح ہو چکا تھا۔ یہ ہے اسلام کی طاقت اور اسلام کی شان۔